कोरलुश उस्मान में जब सामसा चाउश का किरदार सामने आया तो सबके जहन में जो सवाल था वो ये था कि क्या सामसा अल्प ही तो वापस नहीं आ गया। फिर कई लोगों ने ये अंदाजे भी लगाए कि जिस तरह नोयान वापस आ गया था शायद सामसा अल्प भी वापस आ गया हो, लेकिन हुआ इसके बरक्स। दिरलिस अर्तगरुल में दिखाया जाने वाला सामसा अल्प और कोरलुश उस्मान के सामसा चाउश में क्या ताल्लुक था? सामसा चाउश तारीखी किरदार है या फिर सामसा अल्प? और कोरलुश उस्मान से सामसा चाउश क्यों गायब हो गए? सामसा चाउश और सामसा अल्प का किरदार निभाने वाले दोनों अदाकार कौन हैं? ये सब कुछ और सामसा की असल तारीखी हवालों के साथ जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। नाजरीन, कोरलुश उस्मान सीजन 1 में महमद बोजदाग ने सामसा चाउश नामी किरदार मुतारिफ करवाया था। उसके किरदार पर काफी अरसा बहस चलती रही और दो नजरिए देखने को मिले। तुर्क तारीख से आशना सभी लोग ये बात जानते थे कि सामसा चाउश का सल्तनत उस्मानिया में एक नहायत अहम किरदार था, इसीलिए उसका उस्मान गाजी के साथ होना निहायत जरूरी था। लेकिन दिरलिस अर्तगरुल में एक सामसा अल्प भी था। अब कुछ लोग ये कह रहे थे कि इब्तिदाई उस्मानी तारीख में सिर्फ एक सामसा का जिक्र मिलता है जो कि सामसा चाउश है, और ये वही सामसा है जो अर्तगरुल का सिपाही था। लेकिन दूसरी राय रखने वालों के नजदीक सामसा अल्प एक फर्जी किरदार था, जबकि सामसा चाउश असल तारीखी किरदार। क्योंकि उस सामसा अल्प की तो शहादत हो चुकी थी, इसलिए वो सामसा चाउश नहीं हो सकता। और इस बात में सच्चाई भी थी, क्योंकि महमद बोजदाग ने तारीखी फिक्शन सीरीज में कई किरदार और तारीखी वाकयात अपनी मर्जी से एडजस्ट किए हैं। दरअसल दिरलिस अर्तगरुल में काम करने वाले सामसा अल्प और कोरलुश उस्मान का किरदार सामसा चाउश एक ही हैं। सामसा अल्प उस्मानिया सल्तनत का अहम किरदार था। तारीख में सामसा चाउश और सामसा अल्प एक ही शख्स हैं। हमने सिर्फ फर्क इसीलिए महसूस किया क्योंकि सामसा अल्प दिरलिस अर्तगरुल के चौथे सीजन में शहीद हो गए थे, लेकिन हकीकत में ड्रामे के प्रोड्यूसर को कुछ जाती वजूहात की बिना पर उसे मारना पड़ा था। महमद बोजदाग के ड्रामा दिरलिस अर्तगरुल में इसी तरह की सूरत हाल का सामना हलीमा सुल्तान के साथ भी पेश आया और उसे चौथे सीजन में अपने तीसरे बेटे की पैदाइश के वक्त मार दिया गया। हालांकि तारीख में अर्तगरुल के मरने के 1 साल बाद हलीमा का इंतकाल हुआ था और उसे तुर्कों की मां का खिताब भी मिला था और अब तक इसी नाम से वो जानी जाती है। उनको किसी दूसरे प्रोजेक्ट पर काम करना था, जिसके बायस उन्होंने ड्रामे से रुखसत ली। बिल्कुल इसी तरह सामसा अल्प का किरदार निभाने वाले अदाकार को भी जाती वजूहात की बिना पर ड्रामा छोड़ना पड़ा था। दिरलिस अर्तगरुल में सामसा के बगैर भी सीजन चल गया, लेकिन कोरलुश उस्मान का प्रोड्यूसर महमद बोजदाग सामसा की तारीख में अहमियत की वजह से उसको नजरअंदाज नहीं कर सकता था। और फिर कोरलुश उस्मान के सीजन 1 में सामसा चाउश के नाम से एक किरदार की एंट्री करवाई गई। हालांकि सामसा अल्प को चाउश का खिताब 1223 में मिला था। इससे कबल वो सामसा अल्प ही कहलाते थे। इसलिए ये बात 100% सच है कि सामसा नाम का तारीख में एक ही शख्स था जो कि सामसा चाउश था। नाजरीन, ये मालूमात उन लोगों के लिए है जो ये समझते थे कि सामसा अल्प का तारीख में कोई किरदार नहीं। सामसा अल्प वाकई एक तारीखी शख्सियत थे। सामसा अल्प उन चंद अजीम लोगों में से थे जो अर्तगरुल गाजी के साथ सोगौत आए थे। सामसा अल्प की तारीख पैदाइश और जगह पैदाइश अभी तक किसी को मालूम नहीं। तोरगोत अल्प और अब्दुर्रहमान अल्प की तरह सामसा अल्प भी उन चंद अजीम लोगों में से थे जिन्होंने लंबी उम्र पाई। ये वो लोग थे जिन्होंने सल्तनत उस्मानिया के क़याम में अहम किरदार अदा किया और इस सल्तनत की बुनियादों में अपने नाम नक्श किए और अपने खून से इसकी बुनियादों की आब पारी की। नाजरीन, तारीख बताती है कि सामसा अल्प उन लोगों में शामिल था जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी अर्तगरुल गाजी, उस्मान गाजी और ओरहान गाजी के शाना बशाना और उनकी खिदमत करते हुए गुजारी। जब अर्तगरुल गाजी ने सोगौत हिजरत की तो सामसा चाउश भी अपने कबीले के हमरा मौजूद था। जहां अपने सगे भाइयों ने अर्तगरुल गाजी की मुखालफत की थी, उस मुश्किल वक्त में अर्तगरुल का साथ देकर सामसा ने दोस्ती का हक अदा कर दिया था। दरअसल सामसा अल्प और अर्तगरुल गाजी का नजरिया एक ही था।
اس لیے انہوں نے اسلام کی سربلندی اور دولت سلجوقیہ کی بقا اور ترکوں کی حفاظت کی خاطر بہت سی جنگیں لڑیں۔ ارطغرل غازی کے یہ وفادار اس کی وفات کے بعد بھی عثمان غازی کے ساتھ رہے اور سلطنت عثمانیہ کے قیام میں سامسا نے عثمان غازی کی مدد کی۔ عثمان غازی کے جانشین اورحان غازی کے دور میں جب بازنطینیوں کے خلاف جنگ پیلے قانون لڑی گئی تو سامسا چاوش نے اس جنگ میں بطور سالار حصہ لیا اور اپنی بہادری سے سب کو حیران کر دیا۔ سامسا چاوش کی ہی بہادری کی بدولت ازنیک اورما ہیلچک جیسے شہر فتح ہوئے اور ان کو تاریخ کے صفحات میں درج کروایا گیا۔ سامسا چاوش کے بارے میں عاشق پاشا زاد نے اپنی کتاب مناقب تواریخ آل عثمان میں لکھا ہے کہ سامسا نے پہلے تو سلطنت کے قیام میں عثمان غازی کی مدد کی اور پھر سلطنت کی حفاظت کے لیے اورحان غازی کے شانہ بشانہ کھڑا رہا، یہاں تک کہ ان کی زندگی کا اختتام ہو گیا۔ سامسا چاوش عثمانی تاریخ کے پہلے شخص تھے جنہیں چاوش کا خطاب ملا، جس کا انگریزی میں قریب ترجمہ سارجنٹ کا بنتا ہے۔ البتہ سامسا چاوش کی میدان جنگ میں جو ذمہ داریاں تھیں اس حساب سے انہیں تاریخ عثمانیہ کا پہلا آرمی چیف بھی کہا جا سکتا ہے۔ سامسا چاوش کی زندگی کا آخری حصہ جنگوں میں ہی گزرا اور ازنیک کی فتح کے بعد سکاریا کا علاقہ بھی ان کے ہاتھوں فتح ہوا، اور اسی دوران جنگوں کا یہ شہر ترکی کے شہر مودرنو کے قریب بیماری کے باعث اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ سامسا چاوش کا انتقال 1330 عیسوی میں ہوا اور انہیں مودرنو کے قریب گاؤں میں دفنایا گیا اور ان کا مقبرہ آج تک وہاں موجود ہے، جبکہ سوغوت میں واقع ارطغرل غازی کے مقبرے کے باہر موجود قبر سامسا چاوش کی فرضی قبر ہے۔ اس حوالے سے معروف تاریخ دان کمال پاشزاد نے اپنی کتاب تواریخ آل عثمان میں لکھا ہے کہ سامسا چاوش کا مقبرہ مودورنے کے قریب ہوچیمو سالار گاؤں میں واقع ہے، جس سے اس بات کو تقویت ملتی ہے کہ مودورنو کے قریب واقع مقبرہ ہی سامسا چاوش کا اصل مدفن ہے۔ دراصل ارطغرل میں سامسا الپ کا کردار ادا کرنے والے اداکار ملی اوزدگان تھے۔ ملی اوزدگان 19 اپریل 1889 میں استنبول میں پیدا ہوئے۔ وہ ایک ترک ماڈل ہیں اور ماڈلنگ کے شعبے سے ہی وابستہ ہیں۔ 2016 میں محمد بوزداگ نے انہیں درلس ارطغرل کے لیے کاسٹ کیا اور اسی ڈرامے نے انہیں شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا، مگر عین اپنی شہرت کے عروج پر محمد بوزداگ کے ساتھ کانٹریکٹ پر تنازع کے باعث انہوں نے ڈرامہ چھوڑ دیا۔ ارطغرل کے بعد وہ اب ایک نئی فلم کی شوٹنگ میں مصروف ہیں۔ انسٹاگرام پر ملی اوزدگان کے فالوورز کی تعداد 1,80,000 سے بھی زائد ہے، جبکہ کورولوش عثمان میں سامسا چاوش کا کردار ادا کرنے والے اداکار اسماعیل حقی ترک انڈسٹری کا ایک جانا پہچانا نام ہے۔ اسماعیل ایک اداکار، پروڈیوسر اور فلم ڈائریکٹر بھی ہیں۔ وہ 21 مارچ 1976 کو استنبول میں پیدا ہوئے۔ 1986 سے 1989 تک انہوں نے کونیا اناطولیا اسٹیج تھیٹر سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا اور یہ اس ٹیم کا حصہ تھے جنہوں نے ترکی کا پہلا لوکل ٹی وی چینل بنایا۔ اسماعیل حقی نے انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ملائیشیا سے انٹرنیشنل ریلیشن میں گریجویشن کی اور پھر جرمنی کی لوئس برگ فلم اکیڈمی سے سینما ڈاکومنٹری کی تعلیم حاصل کی۔ انہوں نے ملائیشیا میں بھی 3 فلموں میں کام کیا اور اداکاری کے ساتھ ساتھ کئی فلمیں بھی پروڈیوس کیں۔ اسماعیل باقاعدہ طور پر 2003 سے لے کر اب تک انڈسٹری سے وابستہ ہیں۔ وہ ڈراموں کے ساتھ ساتھ کئی فلموں میں بھی جلوہ گر ہو چکے ہیں۔ انہوں نے 2018 میں بننے والی ترک سیریز محمد کوت الامارہ سے شہرت حاصل کی۔ اس کے بعد کورولوش عثمان میں ان کے کردار کو کافی سراہا گیا، جبکہ اس کے بعد 2020 میں اسماعیل حقی نے ترکی کے ایک اور کامیاب ترین ڈرامہ سیریز پایا تخت عبدالحمید میں بھی اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے۔ انسٹاگرام پر اسماعیل حقی 1,64,000 فالوورز رکھتے ہیں۔ کورولوش عثمان چھوڑنے کے بارے میں ایک پوسٹ میں اسماعیل حقی نے لکھا تھا کہ انہوں نے کرونا وبا کے باعث یہ ڈرامہ نہیں چھوڑا، بلکہ ان کا اس سیزن کے ساتھ جو تعلق تھا وہ ختم ہو گیا۔ کچھ وجوہات کے باعث ڈرامہ چھوڑنا پڑ رہا ہے۔ اس پوسٹ کے بعد خیال یہی کیا جا رہا ہے کہ محمد بوزداگ کا وہ سخت کانٹریکٹ انہوں نے قبول نہیں کیا جس کے بارے میں کورولوش عثمان میں کام کرنے والا کوئی اداکار اس سیریز کے مکمل ہونے تک کسی اور سیریز میں کام نہیں کر سکتا۔ اسی لیے شاید اسماعیل حقی نے یہ کانٹریکٹ قبول نہیں کیا اور پایا تخت عبدالحمید کو اس پر فوقیت دی۔
اگر ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ بھی کریں۔